आज अंगूठे पर सूरह कौसर का एक ऐसा खास वजीफा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही जो चाहोगे मिल जाएगा। इतनी दौलत आएगी कि गिन गिन कर थक जाओगे। क्या आप जानते हैं कि कुरान की सबसे छोटी सूरत में इतनी ताकत है कि अगर इसे सिर्फ अपने अंगूठे पर पढ़ा जाए तो रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं, दौलत आपकी तरफ खींची चली आती है और बरकत आपके घर में उतर आती है। ये वही सूरत मुबारक है जो अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मनों के तानों के जवाब में अता की थी, और जिसके बारे में सहाबा और औलिया इकराम ने फरमाया है कि ये खैर कसीर का ख़जाना है। आज मैं आपको ना सिर्फ ये वजीफ़ा सिखाऊंगा बल्कि वो खुफिया तरतीब, वक्त और नीयत का तरीका भी बताऊंगा जिससे ये अमल पलक झपकते में असर दिखाता है। इस वीडियो के आखिर तक आपके पास एक ऐसा रूहानी हथियार होगा जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है और आपको बेहिसाब रिज़्क़ और दौलत अता कर सकता है। लेकिन याद रखें कि इस अमल का असर तब ज़ाहिर होता है जब आप इसे सही तरतीब, दुरुस्त वक्त और पाक नीयत के साथ करते हैं। इस वीडियो के आखिर तक आपको वो खुफिया तरीके, वो राज, वो अमाल मिल जाएंगे जिसके बाद आप कभी किसी के मोहताज नहीं रहेंगे। देखिए, एक सूरा जो हर किसी को ज़ुबानी आती है, जैसे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुश्किल वक्त में ज़ाहिर किया गया। क्या आपकी मुश्किलात, क्या मेरी मुश्किलात अल्लाह के हबीब से ज़्यादा हैं? आज का वजीफ़ा वो मेरी बहनें, वो मेरे भाई जो रिज़्क़ की तंगी की वजह से परेशान है, कारोबार की तंगी की वजह से परेशान है, जिनके घर में एक वक्त का खाने को है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, तो आज इस अमल को एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़ें, क्योंकि इस सूरत को पढ़ने से दुश्मन का शर से ख़ात्मा हो सकता है, बंदिश टूट सकती है, रिज़्क़ के दरवाजे खुल सकते हैं। यह वही सूरत है जो अल्लाह ने अपने हबीब को तसल्ली देने के लिए नाजिल की, जिसके बारे में सहाबा इकराम और औलिया इकराम ने फरमाया कि ये दुश्मन को बेअसर और मोमिन को ताकतवर बना देती है। आज आपने इस अमल को कैसे करना है, कितनी बार पढ़ना है, एक एक नुक्ता बताऊंगा। देखिए, आज अगर आप में से कोई परेशान है कारोबार की तंगी की वजह से, ये वजीफ़ा पढ़े। अगर आप में से कोई बे औलाद है, औलाद के लिए परेशान है, तो ये वजीफ़ा पढ़े। अगर आज आप में से कोई मकरूज़ है, बाल बाल कर्ज में डूबा हुआ है, कर्ज से निजात के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ें। अगर आपके घर में जवान बेटियां हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, रिश्ता होता है टूट जाता है, बात बनते बनते रह जाती है, बेहतरीन रिश्तों के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ें। दुनिया के हर मकसद में कामयाबी के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये वजीफ़ा आज तक जिसने पढ़ा है, अंगूठे पर सूरह कौसर पढ़ते ही अल्लाह ने उस मकसद में कामयाबी को यकीनी बना दिया, क्योंकि इस सूरत के बेशुमार फैज़ व बरक़ात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे मुख्तसर सूरत है, मगर बेहद ताकतवर सूरत है। इसमें अल्लाह ताला ने अपने महबूब को खैर कसीर अता करने का ऐलान फरमाया। इसी वजह से सूरत रिज़्क़, बरकत और दुश्मन के शर से हिफाजत के लिए मुजर्रब समझी जाती है। कुरान और हदीस की बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि अल कौसर एक नहर है जो मुझे जन्नत में दी गई। इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा है। सही मुस्लिम में मौजूद है। सूरह कौसर को सूरह बरकत भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें खैर कसीर का वादा है। सहाबा इकराम और औलिया इकराम ने सूरत को रिज़्क़ और बरकत के लिए बार बार पढ़ने की तलकीन की। इस सूरत के बेशुमार फ़ायदे हैं। रिज़्क़ में कुशादगी और बरकत आती है, कारोबार या नौकरी में तरक्की हो जाती है, कर्ज़ों से निजात हो जाती है, दौलत और नेमतों में इजाफ़ा हो जाता है, दिल को सुकून और अल्लाह की कुर्बत नसीब होती है। इसी तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा सूरह कौसर को दुश्मन के शर और रिज़्क़ की कुशादगी के लिए पढ़ते थे। इमाम हसन बसरा फरमाते थे कि सूरह कौसर का विर्द दिल को ताकत और दुआ को कबूलियत देता है। औलिया इकराम ने इस सूरत मुबारक को ख़ास रिज़्क़ और हजात के लिए मुजर्रब बनाया। यार देखो, हमारे इस्लाम में अल्लाह के नेक बंदों ने, खुद नबी पाक ने बेशुमार बार इस सूरत के फैज़ व बरक़ात बताए हैं। मौला अली ने, इमाम हसन बसरा ने, अल्लाह के वलियों ने इस सूरत से फ़ायदा उठाया। तो आज हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें अंगूठे पर सूरह कौसर का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ने की तौफीक हो रही है। इस सूरत के शान नज़ूल बताऊं तो नबी करीम
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت قاسم رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد کفار مکہ نے تانا دیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل ختم ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ کوثر نازل فرما کر اعلان کیا کہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کی نہر، خیر کثیر اور دشمن کی ناکامی کی بشارت دی گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے بے شمار مثالیں ملتی ہیں۔ جنت کی نہر، حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں جنت میں گیا تو ایک نہر دیکھی جس کے کنارے موتیوں کے خیمے تھے۔ میں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ جبرائیل نے کہا کہ یہ کوثر ہے جو آپ کو اللہ نے عطا کی ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم میں اس کی حوالہ موجود ہے۔ دشمن کی ناکامی، کفار نے آپ کو ابتر کہا، لیکن آج دنیا میں سب سے زیادہ ذکر اور درود آپ پر ہی بھیجا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورت میں فرمایا ہے کہ عبادت کیا کرو، نماز پڑھو، قربانی کرو، عبادت کرو۔ اسی طرح احادیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ الکوثر ایک نہر ہے جو مجھے جنت میں دی گئی، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا کہ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ الکوثر سے مراد خیر کثیر ہے جو اللہ نے اپنے نبی کو عطا کی۔ اسی طرح اگر میں آپ کو سورہ کوثر کے فیض و برکات، اسلامی واقعات، اسلامی حوالہ جات بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یہ بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بنے بنائے وظیفے ہیں، ان کا ذرا یقین کامل ہو جاتا ہے کہ یہ اللہ والوں کے اعمال ہیں، یہ قرآن کے الفاظ ہیں، یہ اللہ کے حبیب پر نازل کی گئی صورت مبارکہ ہے۔ بس اسے پڑھنے کا طریقہ خاص ہے۔ یہی کامیابی کا وہ راز ہے جو آج تک ہمیں نہ بتایا جاتا ہے، نہ ہی کوئی بتائے گا۔ آپ نے انگوٹھے پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ آج تک آپ نے سورہ کوثر کو بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن جو کامیابی کا راز میں بتانے جا رہا ہوں، اسے کرنے کے بعد ایک رات کے اندر آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی، کیونکہ یہ وظیفہ ارجنٹ فائدہ دیتا ہے۔ دیکھیں، آج ہر کوئی راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتا ہے۔ میں ہوں، آپ ہیں، یا کوئی بھی انسان ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم رات کو سوئیں، صبح اٹھیں، ہم امیر ہو جائیں، گھر گاڑی دنیا کی ہر شے آ جائے۔ آج میں آپ کو ارجنٹ کامیابی کا، راتوں رات امیر و کبیر ہونے کا، خزانے لوٹنے کا، اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانے کا خاص راز آپ کے حوالے کروں گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ باوضو مصلی پر بیٹھ کر اس عمل کو پڑھنا ہے، بے وضو نہیں کرنا۔ عورتیں خاص ایام میں اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتیں کیونکہ اس وظیفے کی تاثیر بہت زیادہ ہے۔ یہ اللہ والوں کے مجرب اعمال میں سے ہے۔ جب آپ خاص ایام سے فارغ ہو جائیں تو جب چاہیں اس وظیفے کو پڑھ سکتی ہیں۔ باوضو مصلی پر بیٹھنا ہے۔ پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے پہلے وہ وقت جان لیجیے جس وقت میں آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ یا تو اسے صبح نماز فجر کے بعد پڑھیں، یا شام کو نماز عصر، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں۔ رات 9، 10، 11 بج جائیں، آپ نے اس عمل کو کر کے سونا ہے، خلوص نیت کے ساتھ، توجہ اور دھیان کے ساتھ۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ دیکھیں، آپ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، نماز والا درود ابراہیم پڑھیں تو یہ سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 7 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ دیکھیں، آج رب کعبہ سے اپنی اوقات نہیں، اپنی رب کی عصمت کے مطابق مانگنا ہے۔ آج نیا گھر چاہتے ہو، گاڑی چاہتے ہو، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، دشمن کے شر سے حفاظت کے لیے، جادو جنات سے نجات کے لیے، جو بھی آپ کی حاجت ہے،
اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ آج جو بھی نیت کر کے بیٹھو گے مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کو مل کر رہے گا۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، سلامتی ہوتی ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ والوں کی کامیابی کا پہلا راز ہے۔ ہمیں آج تک کہا جاتا ہے کہ بالآخر درود پاک کے ساتھ آپ اس وظیفے کو پڑھیں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اور ہماری صرف ایک ہی شکوہ کہ ہمیں وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا۔ وجہ یہ ہے کہ ہمیں کامل وظیفہ بتایا ہی نہیں جاتا، ہمیں اللہ والوں کی کامیابی کے راز بتائے نہیں جاتے، ہمیں مانگنے کا طریقہ اور سلیقہ بتایا ہی نہیں جاتا۔ آج آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کی ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ یہ اللہ کی ایک ایسی صفت کا وظیفہ ہے جس سے پڑھتے ہی اللہ کی یہ بھی مدد خود چل کر آپ کے پاس آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ غیب سے آپ کے لیے اسباب بنانا شروع کر دیتا ہے۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب کا لفظی معنی ہے کہ اے اسباب بنانے والی ذات، اے راستے بنانے والی ذات۔ جب آپ اللہ کے ناموں سے پکارتے ہیں تو اللہ اپنے ناموں کے طفیل بہتر نہیں بہترین فیصلے فرماتا ہے۔ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب پڑھنے سے، اللہ کی غیبی مدد کو پکارنے سے اللہ غیب سے ایسے اسباب، ایسے آسانیاں، ایسی مشکلات کا حل فرماتا ہے کہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اور اس دوران جس طرح آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ نے انگوٹھے کو کھڑا کرتے ہوئے اللہ کی طرف اشارہ کرنا ہے کہ اے میرے مالک تو ہی یا مسبب الاسباب ہے۔ انگوٹھے کو کھڑا کرتے ہوئے آپ نے یا مسبب الاسباب ایک بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا مسبب الاسباب کو بتائی گئی تعداد میں پڑھنے کے بعد انگوٹھے پر پھونک مارنی ہے۔ انگوٹھے پر پھونک مارتے ہی اب آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک ایسی قرآنی سورت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ یہ قرآن کی سب سے چھوٹی مگر سب سے طاقتور سورت ہے۔ یہ قرآن کی سورت ہر بچے کو آتی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کے لیے سورت اتاری ہے۔ آج اگر آپ بھی اللہ کی مدد چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے بیڑے پار ہو جائیں، جو میری بہن، جو میرا بھائی دشمن سے تنگ ہے، جادو ٹونے سے پریشان ہے، کاروبار میں بندش ہے، رکاوٹ ہے، بچیوں کے یا بچوں کے رشتے نہیں ہو رہے، وہ اگر ہو جاتے ہیں تو کسی قسم کی کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے، کسی نے کوئی بندش لگائی ہے، جادو کے ذریعے یا نظر بد سے، حسد سے، منافقین کے شر سے، جو شیطانی عمل کرتے ہیں، ان سب سے آپ بے حد پریشان ہیں۔ دشمن ظاہری ہو یا باطنی ہو، آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے، ایسا کوئی بھی عمل دشمن کی چیخیں نکلوا دے گا۔ صرف آپ نے آج انگوٹھے پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کا طریقہ غور سے سن لیں اور سمجھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 2 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سورہ کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر بتائی گئی طریقے اور ترتیب اور تعداد میں پڑھنا ہے۔ انگوٹھے پر سورہ کوثر کو پڑھتے ہوئے آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ ایک تسبیح 100 دانوں کی پڑھنی ہے۔ اس میں کسی بھی طرح کی کمی پیشی کی کوئی گنجائش نہیں۔ کم پڑھتے ہیں، بعض اوقات انسان جلد بازی یا لاپرواہی میں کم یا زیادہ پڑھ جاتا ہے، اس سے وظیفے کی تاثیر و طاقت ختم ہو جاتی ہے یا نہ ہونے کے برابر ہو جاتی ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ اللہ والوں کی کامیابی کے وہ راز ہیں جو آج تک نہ ہی کسی نے بتائے ہیں اور نہ ہی کوئی بتائے گا۔ آپ نے انگوٹھے پر سورہ کوثر کو
यकीन कामिल तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ते हुए रब काबा से दिल ही दिल में अपने मकसद, अपनी हाजत के लिए मांगते चले जाएं और ज़ुबान पर सूरह कौसर पढ़ते जाएं। आपने इस सूरत मुबारका को बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है और हाथ की उंगलियों पर पढ़ें, तस्बीह के दानों पर पढ़ें, डिजिटल तस्बीह का इस्तेमाल करें, लेकिन 100 का मतलब है कि 100 बार पढ़ें। एक तस्बीह सूरह कौसर को बताए गए तरीके से पढ़ते ही आपने अंगूठे पर फूंक मारनी है। इंशाअल्लाह अगर आप पर कोई दुश्मन हैवी है जो आपके खिलाफ खड़ा हो जाता है, अल्लाह आपके दुश्मन को अपनी ही किसी मुसीबत में डाल देगा। आपके दुश्मन से जान छूट जाएगी। आपके बंद कारोबार चलना शुरू हो जाएंगे, रुके हुए काम चलना शुरू हो जाएंगे, कामयाबी खुद चलकर आपके पास आएगी। सिर्फ इस सूरत मुबारका को पढ़ने की देर है। इस सूरत मुबारका को पढ़ने के बाद अब आपने तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो एक कुरानी आयत मुबारका का वजीफ़ा है। आज मैं आपको ऐसे ऐसे राज बता रहा हूँ। लोग कहते हैं कि हम वजीफ़ा पढ़ते हैं, चंद दिन फ़ायदा होता है, फिर वही मसले, फिर वही मसाइल, फिर वही परेशानियाँ। मैं कहता हूँ कि आज इस वीडियो को मुकम्मल देखो। शर्त यह है कि अमल को बताए गए तरीके से पढ़ो। बहुत से लोग वीडियो को स्किप या काट कर देखते हैं। अमल की कोई ख़ास बात, कोई हिस्सा छूट जाए तो फिर वजीफ़े का फ़ायदा नहीं होता। आज 10 मिनट निकाल कर ये वीडियो देखो। अगर कोई बंदा 10 मिनट निकाल कर आज इस वीडियो को मुकम्मल नहीं देख सकता तो मेरे नज़दीक वो बंदा अपनी कामयाबी के रास्ते में सबसे बड़ा दुश्मन खुद है। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी खुद मारेगा। इसलिए मेरे भाइयों, आपने क्या करना है कि आपने आज इस वीडियो को मुकम्मल देखकर अमल करना है, फिर फ़ायदे देखें, फिर मुजज़ात अपनी आंखों से देखिएगा। ये ख़ास रिज़्क़ और दौलत के लिए वजीफ़ा है। हमारे घर में सबसे बड़ी परेशानी पैसे की कमी की वजह से है। पैसा कम, कोई आपको मुंह तक नहीं लगाता, बीवी भी इज्जत नहीं करती, घर में बेसकूनी, घरेलू नाचाकियाँ, पैसे की कमी की वजह से फितने फसाद बढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो फिर क्यों ना पैसे की कमी का हल किया जाए। पैसा होगा, हर कोई इज्जत करेगा, हर कोई आपकी बात मानेगा, हर कोई हाँ में हाँ मिलाएगा। अब जो आपने आयत मुबारका पढ़नी है ये हस्बुनल्लाह व निअमल वकील है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का लफ्ज़ी माना है कि मेरे लिए मेरा रब काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब कोई बंदा इस आयत मुबारका को पढ़ता है, अल्लाह फरिश्तों से पूछता है कि ये कौन इस पानी दुनिया में अल्लाह पर इस कामिल यकीन के साथ तवक्कल कर रहा है कि मेरे लिए मेरा रब काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह फरमाता है मैं इस बंदे से राज़ी हूँ, ये जो भी मांगता है, जितना मांगता है, जैसा मांगता है, इसको अता फरमा दो, इसकी तमाम हाजतें मुरादें पूरी फरमा दो। आज आपने भी हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को पढ़ना है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील एक बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 3 बार हो गया। इस तरीके से आपकी इस आयत मुबारका को पढ़ते चले जाना है और रब काबा को पुकारते चले जाना है। अल्लाह को पुकारें, अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता। जब तक अल्लाह ना चाहे दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाब इंसान बना नहीं सकती, और जब तक अल्लाह ना चाहे दुनिया की कोई ताकत आपको तबाह बर्बाद कर नहीं सकती। फिर क्यों ना अल्लाह के सामने सजदा गिर हो जाए। आपने इस आयत मुबारका को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 1 बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने इस आयत मुबारका को 11 बार पढ़कर अंगूठे पर फूंक मारनी है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के बाद अब आपने आखिर में जो ख़ास वजीफ़ा पढ़ना है, ये इस अमल की रीढ़ की हड्डी है। यही वजह है कि जो लोग आज इस वीडियो को मुकम्मल देखते हैं या जो लोग अभी तक इस वीडियो के साथ जुड़े हुए हैं, अल्लाह का शुक्र करें कि आप अल्लाह के चुने गए बंदे हैं, क्योंकि ये अमल हर किसी के नसीब में नहीं आता। अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देख रहे हैं तो आप अल्लाह के चुने गए बंदे हैं। अल्लाह आपको नवाजना चाहता है, अल्लाह आपके बेड़े पार करना चाहता है। अब आपने आखिर में जो ख़ास वजीफ़ा पढ़ना है, इसे तस्बीहात फ़ातिमा कहा जाता है। ये अल्लाह की और अल्लाह के नेक बंदों की कामयाबी का वो राज है, जिसे पढ़कर आप एक हाथ मांगते हैं, अल्लाह दूसरे हाथ में अता फरमाता है। यही वो कलिमा है जिसे पढ़ते ही अर्जेंट आपकी हाजतें मुरादें पूरी हो जाती हैं, अर्जेंट आपके
نصیب کے بند تالے کھل جاتے ہیں۔ اب جو فوری طور پر کامیاب ہونا چاہتے ہیں، راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم وظیفے پڑھ پڑھ کر تھک چکے ہیں، لوگوں کے در پر ٹھوکریں کھا کھا کر تھک چکے ہیں، پھر بھی ہماری حاجتیں مرادیں پوری نہیں ہوتی، تو آج تیسرا کلمہ پڑھ کر دیکھیں۔ تیسرا کلمہ پڑھتے ہی اللہ آپ کے قریب ایک غیبی فرشتہ مقرر فرما دے گا۔ آپ رب کعبہ سے جو کچھ مانگتے چلے جائیں گے، اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دے گا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس میں اللہ کا ذکر بھی ہے، اللہ کی عظمت بھی ہے، گناہوں کی توبہ بھی ہے، تسبیحات فاطمہ بھی ہے۔ تیسرے کلمے کے کمالات بتاؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، میں آپ کو عمل کا طریقہ بتا کے عمل کو ختم کر رہا ہوں۔ آپ نے تیسرا کلمہ مکمل 7 بار پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے تیسرا کلمہ 7 بار پڑھ کر انگوٹھے پر پھونک مارنی ہے اور آپ کا وظیفہ مکمل۔ پھر آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ عمل مکمل ہوتے ہی سب سے امپورٹنٹ بات کہ آپ نے دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ بعض اوقات عمل کرنے کے بعد گناہوں کی پکڑ سے وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے، اس لیے توبہ کریں، اللہ کو راضی کریں، پھر جو بھی مانگو گے دعا کر کے مانگو، سجدے کی حالت میں مانگو، اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ عمل کا طریقہ دوبارہ سن لیں، اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ سب سے پہلے آپ نے یا مسبب الاسباب کو 33 بار پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 11 بار پڑھنا ہے، اور تیسرا کلمہ 7 بار پڑھ کر آپ کا وظیفہ مکمل۔ ہر وظیفے کو پڑھ کر آپ نے انگوٹھے پر پھونک مارنی ہے۔ آخر میں توبہ کرنے کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، ضد کر کے مانگیں، اللہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔